बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सुन रहे हैं माई मैसेज और मैं हूं अब्दुल वहीद फ़ारूकी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सब को हिफ्ज़ व अमान में रखे। गुज़श्ता दिनों हमें अपने उस्ताद मोहतरम रूहानी वालिद जो हमारे हिफ़्ज़ के उस्ताद हैं उनकी ज़ियारत का अल्लाह पाक ने शरफ़ अता फ़रमाया। बहुत सारे जो हमारे क्लास फ़ेलोज़ थे उन्होंने प्रोग्राम बनाया। सब लोग अपनी अपनी ज़िंदगी की दौड़ में मसरूफ़ हैं, लगे हुए हैं। तो किसी का किसी के साथ रब्ता था, किसी का किसी के साथ रब्ता था, जो कि 22 से 24 साल का अरसा बीत चुका था। इसमें मौलाना आसिम शाद साहब, मौलाना अमजद मुआविया साहब, उन्होंने एक सोच पैदा की। कुछ जो जिन दोस्तों से उनका रब्ता था उनसे रब्ता हुआ, एक फ़िक्र पैदा हुई कि यार ज़िंदगी के अंदर जैसे हम लोग हिफ़्ज़ की क्लास में इकट्ठे थे, एक दफ़ा इकट्ठे हों और उस्ताद मोहतरम से दुआएं भी लें और उनकी ज़ियारत भी करें। तो अल्लाह पाक ने कुछ अरसे के बाद उनको कामयाबी नसीब फरमाई और हम सब तुलबा जो उनके शागिर्द थे दुआगो थे कि अल्लाह पाक हमें ऐसा दिन दिखाए। तो गुज़श्ता दिनों कारी हमारे जो उस्ताद हिफ़्ज़ के उस्ताद मोहतरम हज़रत कारी हबीबुल्लाह साहब, उनकी ज़ियारत नसीब हुई, उनके साथ मुलाकात हुई। आप यकीन करें कि वो एक ज़िंदगी में एक ऐसी खुशी है जिसको मैं इस खुशी से तशबीह दे सकता हूँ कि जब किसी इंसान की शादी होती है उसको उस दिन जो खुशी होती होगी या होती है, बिल्कुल भी आई नहीं, एक ऐसी ही खुशी सब दोस्तों ने, साथियों ने महसूस की। और बहुत सारे ऐसे साथी थे, ऐसे दोस्त थे, क्लास फेलोज़ थे जो तकरीबन 20 से 22 साल के बाद आपस में मिल रहे थे। बचपन में जो एक दूसरे के नाम थे, गांव देहात याद थे, लेकिन शक्लें भूल चुके थे। कोई किसी जगह पे, कोई किसी जगह पे। बहरहाल बहुत सारे दोस्त आने में कामयाब हो गए। बहुत सारे सरकारी मुलाजमत की वजह से या दूर होने की वजह से नहीं आ सके और बहुत सारे बैरून मुल्क होने की वजह से भी नहीं आ सके। बहरहाल जितने भी लोग आए, दोस्त आए, सब की खुशी दीदनी थी। अल्लाह पाक इस खुशी को नज़र बद से महफूज रखे और हम सब को अल्लाह पाक बार बार ऐसी खुशी नसीब फरमाए। कारी हबीबुल्लाह साहब एक अजीम इंसान हैं, दरवेश सिफ्त इंसान हैं और अल्लाह के वली हैं। दुनियादार और दीनदार दोनों तबकात इस चीज़ की गवाही देते हैं कि कारी हबीबुल्लाह साहब अल्लाह के वली हैं और उन्होंने अपनी अना को बिल्कुल मारा हुआ है। हाँ, जब हम छोटे उनके पास पढ़ते थे तो हमने खुद देखा कि जब तुलबा के वाशरूम बंद हो जाते, क्योंकि सीवरेज सिस्टम तो था नहीं, तो कारी साहब खुद उसके लिए कोशिश करते। तो जब हम लोग देखते, हम चूँकि छोटे होते थे, तो हम कारी साहब से इसरार करते, ज़िद करते कि नहीं ये काम हम करेंगे। तो कारी साहब इजाज़त दे देते। तो अल्लाह पाक ने कारी साहब की उस जो लोगों के अंदर एक अनापरस्ती होती है उससे बचाया और कारी साहब ना किसी की, हमने उनको चुगली करते देखा, उनके दिल में ना किसी का बुग़्ज़, ना किसी से उनकी नफ़रत, ना किसी से कीना, बस कुरान से मोहब्बत है और थी। अल्लाह पाक ने उनको अपने कलाम के लिए महफूज किया। इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, मेरे पैगम्बर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिलाशुबा बेशक मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया हूँ। आपने उम्मत को सिखलाया और जो अल्लाह का कलाम आप पर नाजिल हुआ उसकी मेहनत के लिए इस दौर के अंदर अल्लाह पाक ने हमारे उस्ताद मोहतरम को कबूल फरमाया और वो खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। और ये उन खिदमत की कबूलियत की एक मिसाल है कि उनके जो शागिर्द हैं वो दुनिया के हर मैदान में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। दीनी तालीम, दुनियावी तालीम में देखें तो उनके शागिर्द हाफ़िज़ उस्मान सत्तार साहब, मौलाना आतिफ़ साहब जो कि वकील भी हैं, उन्होंने लॉ भी किया है, और इनके साथ कुछ और भी साथी वो स्कूलों के अंदर, सरकारी स्कूलों के अंदर जॉब कर रहे हैं और अच्छी पोस्टों पर हैं। और दीनी तालीम के अंदर अगर देखें तो मौलाना आसिम साहब, शाद साहब, मौलाना अमजद मुआविया साहब, मौलाना उमर तैयब साहब, मौलाना मुज़फ़्फ़र साहब, मौलाना अब्दुस्तार साहब, ये ख़तीब भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अपने इलाके में मारूफ़ खुतबा में इनका शुमार होता है। और बहुत सारे कारी साहब के शागिर्द अपने अपने मदारस चला रहे हैं, कुरान की खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह के दीन का प्रचार कर रहे हैं।
فتنوں کا رد کر رہے ہیں، اور یہ قاری صاحب کی اس محنت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ مولانا امجد معاویہ صاحب کا بہت بڑا مدرسہ ماشاءاللہ بن رہا ہے، ایک اسلامک سینٹر ہے۔ میں گناہ گار بھی قاری صاحب کے شاگردوں میں ہوں۔ اللہ پاک نے ہم سے بھی اپنے دین کا کام لیا، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں قبول کرے، اور دینی خدمات کے لیے اللہ پاک ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ بلا شبہ جیسے ہم سب کے لیے وہ دن عید کی طرح خوشی کا دن تھا، ایسے ہی قاری صاحب کے لیے بھی، ہمارے استاد محترم کے لیے بھی بلا شبہ وہ ایک عظیم خوشی کا دن ہوگا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ان کا وہ گلشن مہک رہا ہے، خوشبو دے رہا ہے، اور ان کا لگایا ہوا وہ باغ آج ماشاءاللہ پھلدار ہے۔ ان کے شاگردوں میں مولانا طارق صاحب، وہ بھی ایک عظیم انسان ہیں، ایک صوفی منش انسان ہیں۔ قاری شاہد زاہد صاحب ہیں، مکتب کا ایک نظام چل رہا ہے، اس میں ہمارے علاقے میں ان کا ایک نمایاں نام ہے۔ تو ایک اللہ رب العزت سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمارے استاد محترم کی زندگی میں اللہ تعالیٰ برکت نصیب فرمائے۔ اللہ پاک نے جیسے ان کو قبول کیا، ایسے اللہ پاک ان کے شاگردوں کو، ہم سب کو اپنے دین کی محنت کے لیے قبول فرمائے۔ بلا شبہ قاری صاحب سے تو کسی کو بھی کوئی اختلاف نہیں تھا، نہ ہے، نہ ہم نے کبھی سنا۔ انسان ہونے کے ناطے کمیاں کوتاہیاں ہر انسان میں ہیں، لیکن یہ سب ہم گواہی دیتے ہیں کہ قاری صاحب صاحب تقوی شخصیت ہیں، اور قاری صاحب واقعتاً ہی اللہ کے ولی ہیں۔ تو ایسے لوگوں کی صحبت میں بیٹھنا، ان کی زیارت کرنا، یہ بھی ثواب ہے۔ اور ان کے شاگرد ماشاءاللہ علماء، مولانا شہزاد صاحب فیصل آباد میں ہوتے ہیں، وہ بھی عالم دین ہیں، اور بھی بہت سارے، سب کے تو نام نہیں میں لے سکتا۔ بہرحال سب کے لیے خوشی کا دن تھا، اور استاد محترم کے لیے بھی یقیناً خوشی کا دن تھا۔ انہوں نے اپنی آنکھوں سے، ان کی آنکھیں یقیناً ٹھنڈی ہوئی ہوں گی کہ پروردگار مجھے قبول کیا، اور آج میری محنت بھی میرے سامنے ہے۔ جب ساتھی بیٹھے ہوئے تھے تو قاری صاحب سے یہ ریکویسٹ کی کہ استاد جی ہمیں تلاوت سنا دیں، تو استاد محترم نے سورۃ الملک کی تلاوت فرمائی۔ پھر ایک ساتھی نے کہا کہ استاد جی ہمارے لائق کوئی کسی بھی قسم کا کام ہو تو بتائیں، ہمیں حکم فرمانا۔ تو کمال شخصیت، انہوں نے کہا کہ یہاں دنیا میں تو کوئی مجھے کام نہیں ہے، مجھے ایک قبر کے اندر کام ہے، وہاں کام آ سکتے ہیں تو بتائیں۔ تو اس میں ظاہر ہے کہ سب کے سب لاجواب ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ قبول کرے تو اس کا احسان ہے، اگر پکڑنے پہ آ جائے تو چھوٹی سی بات پہ پکڑ لے۔ تو سب کے لیے ظاہر ہے یقیناً قاری صاحب کی بات کا تو جواب نہیں تھا، سب نے یہی دعا کی کہ اللہ پاک جیسے استاد جی آپ کو اللہ نے دنیا میں عزتوں سے نوازا ہے اپنے قرآن سے محبت کی وجہ سے، ایسے ہی انشاءاللہ آپ کو اور آپ کے توفیل اللہ پاک ہم سب کو قیامت کے دن سرخرو فرمائے گا، اور قبر میں بھی انشاءاللہ آسانی والا معاملہ ہوگا۔ اللہ پاک استاد محترم اور ان کے شاگردوں کی زندگیوں میں، علم میں، عمر میں برکتیں پیدا فرمائے، اور سب کو جب تک زندگی ہے اللہ پاک اپنے دین کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور دین کی خدمات کے لیے قبول فرمائے۔ قاری صاحب پاکستان کا جو نظام ہے اس کی بھینٹ بھی چڑھے کہ ایسا انسان جو دہشت گردی تو دور کی بات ہے، پاکستان کے خلاف کچھ یا سلامتی کے خلاف کچھ کہنا بولنا تو دور کی بات ہے، وہ ایسا تصور بھی نہیں رکھتے، اور ان کے لیے یہ گواہی ان کے تمام شاگرد دینے کے لیے تیار ہیں، قرآن پر حلف حلف دے کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ قاری صاحب پاکستان سمیت کسی بھی، بلکہ پاکستان تو ملک ہے، وہ کسی انسان کے بارے میں بھی غلط نہیں سوچ سکتے۔ تو اس پاکستان کے نظام نے ایسے لوگوں کو بھی رگیدہ اور ان کو قید و بند کی صحبتوں سے گزرنا پڑا جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ ان کی فیملی کو اس پریشانی سے دوچار ہونا پڑا، ان مسائل کا شکار رہے۔ تو
ہم دعا کرتے ہیں، آپ سب سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس مقصد کے لیے یہ ملک بنایا تھا وہ تھا مقصد کہ یہاں لا الہ الا اللہ کا نظام ہوگا، عادلانہ نظام ہوگا، پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لایا ہوا نظام نافذ ہوگا۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمارے حکمرانوں کو ہمت دے، توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ یا اللہ اپنا فضل فرما اور میرے ملک کے اندر عادلانہ نظام نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما، اور پاکستان کی سلامتی کی اللہ پاک حفاظت فرمائے۔ دیکھیں آپ کہ پاکستان کے نظام کے اندر عدل ایک المیہ ہے، انصاف خریدنا پڑتا ہے، اور کمزور انسان جس کے پاس وسائل نہیں وہ انصاف بھی حاصل نہیں کر سکتا۔ اور پاکستان میں ایسی بے شمار مثالیں ہیں کہ 15 سے 18 سال کے بعد عدالت نے لوگوں کو بے گناہ قرار دے کر رہا کیا، بری کیا۔ سوال یہ ہے کہ ان لوگوں کی جو زندگی سلاخوں کے پیچھے گزر گئی اس کا جواب دہ کون ہے؟ اللہ پاک ہمیں اس المیہ سے چھٹکارا نصیب فرمائے، اور اللہ پاک عادلانہ نظام نصیب فرمائے، تاکہ قاری حبیب اللہ صاحب جیسے اللہ کے ولی، نیک انسان، نیک سیرت انسان، قرآن کی خدمت کرنے والے انسان، وہ بھی ایسے حالات سے بچ سکیں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ مائی میسج چینل کو سبسکرائب بھی کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور میرے لیے، میرے دوستوں کے لیے، میرے استاد محترم سمیت تمام جو دوسرے ہمارے اساتذہ ہیں ان کی صحت و تندرستی کے لیے ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ہم بھی سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اللہ پاک ہمارے استاد محترم کو عزتوں سے نوازے، ان کی سرپرستی ان کے شاگردوں پر اللہ پاک تا دیر قائم رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔